الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والآخرة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في قرآن العظيم والفرقان الحميد: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله by Allah's grace and by the compassion of his most beloved Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. نسأل الله تعالى العفو والعافية في أعمالنا من مناسك الحج. We ask Allah سبحانه وتعالى His specific pardon and forgiveness upon the fulfillment of the manasik of the Hajj. وأيضا نسأل الله تعالى أن يتقبل منا حجا مبرورا وسعيا مشكورا. Also ask Allah سبحانه وتعالى that He accepts our acceptable Hajj and an acceptable Sa'i by Safa wal Marwa. فَإِنَّهُ كَرِيمٌ لَا بُدَّ وَلَا اشْتِبَاهُ بِأَنَّ النَّبِيَّنَا مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمُ سَيِّدُ وَلَدِ آدَمٌ وَلَا فَخَرٌ. There is no doubt with regards to Sayyidina Adam alayhi salatu wa salam and that our beloved Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam, who is the leader and the master of all of Adam alayhi salatu wa salam. There is no boasting. لِأَنَّ النَّبِيُّنَا مُحَمَّدٌ صَلَى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَعَالِهِ وَسَلَّمْ وَالْأَوَّلُ وَالْآخِرِ. يعني بدايته في الأول ونهايته في الآخر. بدايته في الأول لأنه نور من الله تعالى، كما ورد عن قول الله تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. هذا ما شرح ابن عباس رضي الله تعالى عنه، وقال النور مقصود بها نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. This is what our beloved Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. If we refer to him as awwal, we refer to him as awwal because of the declaration of the Holy Quran. The surah in the Quran where it says, جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ. So the word here, nur, refers in the words of in the sharh of Ibn Abbas sallallahu ta'ala alayhi, none other than the beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And هو الآخر لأنه خاتم النبي. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Our beloved Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم is the end of all of the prophets. هذا هو قصد بقول قول الله تعالى وبقول نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم عن حديث القدسي: لولاك لما خلقت الأفلام. سبحان الله. This is the saying of the Hadith al-Qudsi of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadith al-Qudsi, فوق
الحديث وتحت الآية. الله أكبر. حديث القدسي is that which is below a verse and above a hadith. It is a direct communication of Allah subhanahu wa ta'ala to his most beloved Prophet to explain to him, to give him istiqamah, to give him encouragement, to give him strength. Ya Rasulullah sallallahu aap fikr na kare. Aap inke adawat aur inke taur aur tariqe se aapke dil ko thes pahunch rahi hai. Aap sab se kaam le. Laulaka lama khalaqtul aflaq. Sahi to baat ye hai. آپ نہ ہوتے تو نہ میں ستاروں کو پیدا کرتا ہوں. اب اس سے حقیقت محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واضح اعلان ہو رہا ہے. انشاءاللہ تعالی قبل از این کی اس موضوع پر ولادت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیا یہ کہ ہم خوشیاں منا سکتے ہیں کی نہیں, اس کے منانے میں کیا ہمارے لئے فوائد ہیں یا نقوص ہیں, مناسک کے ولادت انبیاء والمرسلین کیا اس کا تذکرہ قرآن اور سنت میں آیا ہے کی نہیں, اور پھر اسے انبیاء کرام نے کیا ہے کی نہیں, صحابہ کرام نے کیا ہے کی نہیں, ہمیں کرنا چاہیے کی نہیں. یہ لازم اور ملزوم شے ہے. اختلاف کی جڑ یہی ہے. محبت کرنے والے تو ہمیشہ محبت کرتے رہیں گے, لیکن کچھ ایسے ہیں جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن صحیح معنوں میں ان کا محبت عداوت کا معنی آتا ہے. یہ توضیح کی ضرورت ہے. آج وقت آ گیا کہ اس کی توضیح کی جائے. کنفیوژن نہیں کی جا رہی ہے, وضاحت کی جا رہی ہے تاکہ آپ سمجھیں اس میں بھلا ہوتا کیا ہے. اینڈ بیفور دیٹ انشاءاللہ تعالی ہم اپنے اس میلاد شریف, خاص میلاد مبارک, خاص مکہ المکرمہ میں جو آپ لوگوں نے شفقت دی ہے, آپ کے حاضری سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ لوگوں کی شفقتیں شامل ہیں, محبت شامل ہے. اور یہاں پہ حاضر ہمارے مداحان کرام اور ساتھ ہی ساتھ علی جناب مولانا محمد رفاقت عطاری صاحب قبلہ ہمارے بائیں جانب موجود ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب بھی ہمارے درمیان موجود ہیں. وہ ہمیں نعت حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سرفراز کریں گے, اور ہمارے آنریبل سیدی یاسین صاحب جو شام ایک مخصوص ایک گروپ ہے اس کے بہت ہی نفیس اور چاہنے والے چہیتے مدیر بھی ہیں, تو انشاءاللہ تعالی ان کے حاضری سے ہم مستفید ہوں گے. میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ بیچ بیچ میں کچھ میسج بھی دے دیا جائے تاکہ بعد میں اگر کچھ سوال و جواب بھی آپ کرنا چاہیں وہ بھی آپ پلیٹ فارم کھلا رہے. آپ میلاد کے حوالے سے ہو, وسیلے کے حوالے سے ہو, شفاعت کے حوالے سے ہو, علم غیب کے حوالے سے ہو, یا کسی بھی حوالے سے ہو. آپ کا مبارک شہر ہے, صحیح بیانی ایک لاکھ ثواب رکھتی ہے اور غلط بیانی ایک لاکھ گناہ کا مرتکب بھی ہوتا ہے, لہذا یہاں پہ دعویٰ کرنا اتنا آسان نہیں, یہاں پہ دعویٰ کرنا اتنا آسان نہیں. انشاءاللہ تعالی کوشش ہوگی کہ آپ کو ایکسپلین کیا جائے. قبل از این ہمارا ایک طریقہ آ رہا ہے, اور اس طریقے میں یہ ہے کہ جب بھی ہم کسی ایک پروگرام کی ابتدا کرتے ہیں تو ہم تلاوت قرآن سے ابتدا اسی کرتے ہیں. ہر چیز کی بنیاد ہمارے لیے قرآن ہے, پھر اس کے بعد بدعت حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ہم اپنے ماحول کو معطر کریں گے, اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ چند امور پر گفتگو ہوگی, پھر اس کے بعد پھر ہم نعت شریف سے سرفراز ہوں گے. یہ ہم بدلتے رہیں گے تاکہ ہماری طبیعت بھی بحال رہے. وی ول کیپ آن سوئچنگ سو سپیچ اینڈ دین نعت سو دیٹ وی فیل آلسو انٹرٹین اینڈ ناٹ ٹائرڈ. انشاءاللہ تعالی میں اس کے لیے دعوت سخن دوں گا. التماس اور ملتمس ہوں آئی جناب مولانا محمد رفاقت عطاری صاحب سے کہ تلاوت قرآن شریف سے اس پروگرام کا باضابطہ آغاز کیا جائے.
لوگ اللہ اور اس کے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالی آسمانوں پہ ایسے ماحول سے بہتر حول رکھتا ہے ملائکہ کی جو تذکرہ خیر کیا کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ عند ذکر الصالحین تتنزل جب صالحین اچھے لوگوں کا ذکر کسی جگہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے جگہوں پر ملائکہ بھی بھیج دیتا ہے سبحان اللہ جہاں جس ماحول میں ملائکہ ہو بھلا کیا شیطان کے آنے کی کوئی ضرورت قطعاً نہیں اس لیے ہمارا یہ ایک ماحول ہے اس ماحول میں کنٹریبیوٹ کرنا اچھی بات ہے اس کے اندر بانڈنگ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ہمارے ذہن اور دل کی صفائی کرتا ہے جہاں درود و سلام پڑھنا ہے آپ بھی اس میں شریک ہوں انشاءاللہ تعالی اس طریقے سے یہ آب و ہوا اور یہ محفل جو ہے سجے جزاک اللہ سب سے پہلے میں توصیف کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت نے مجھے مولانا کہا ہے حالانکہ میں مولانا نہیں ہوں
اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اس لسٹ میں میرا نام بھی آ جائے. آمین. کوشش کروں کہ اللہ تعالیٰ میرے جوتے اٹھانے والوں کی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مووی بنانے والے دوست سے عرض ہے کہ عورتوں کی مووی نہ بنائیے گا, کیونکہ میں آپ کی پوری فلم میں کسی جگہ پہ عورتوں کا نہیں ہوتا, کیونکہ ہمیں انٹرنیٹ پہ چڑھنا ہوتا ہے, تو اس لیے آپ مووی نہیں بناتے. جو نعت میں پڑھ رہا ہوں یہ میرے آقا مولا حضرت مولانا احمد رضا خان جمی صاحب کی ہے. میں چاہوں گا کہ فرمایا گیا کہ نعت پڑھنے والوں کا نعت پڑھنے والے کا رتبہ ہے انمول, اگر نعت سننے والے کا مرتبہ کیا ہوگا جو کہ آپ آقا نے اپنایا ہے. آپ بھی میرے ساتھ وہ اس رتبے میں پیچھے پیچھے چلیے جو آقا نے اپنایا, آپ بھی میرا ساتھ دی دیے. اعلیٰ حضرت کا کلام ہے. خش خش دینا ایک قدر نہ میرا اس صاحب نو وڈیاں میں گلیاں دا لوڑا لوڑا تے محل چڑھا کا کلام پڑھنے کے لیے بہت بڑا گلا چاہیے, بہت بڑا مرتبہ چاہیے اللہ حضرت کا کلام پڑھنے کے لیے. مجھے چنا گیا ہے, میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں. صلی اللہ علیہ برسانے والے پر بھی برسات پر
میرا الحمد للہ رب العالمین سرکار فرماتے ہیں ہر آدمی آپ کی طرف سے اپنے آپ کو مجرم جانے فرماتے ہیں میں مجرم ہوا اللہ اللہ اب اس آیت کو تلاوت کرنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ بزرگان دین نے 1400 سال سے یہ آیات بیان کرتے آ رہے ہیں اور 1400 سال سے ہم ملا شریف کے محافل میں ہم نے حاضریاں دی ہیں لیکن صد افسوس کہ ہمیں یہ آیات یاد نہیں ہو پاتے کاش ہم ان آیاتوں کو یاد کر لیں ازبر کر لیں تو اس میں ہر اہل سنت و جماعت کا سننے والا بھی اللہ کا فضل و کرم ہے وہ وہی نور رکھے جو صحابہ کرام نے اپنے سینے میں نور کو منتقل کیا مقصد یہ ہے کہ جو بھی بیان ہو سکے اس سے اس نیت سے آپ حاضری دیں کہ آپ اس سے کچھ نہ کچھ استفادہ حاصل کریں گے جو لنگر عطا کی جاتی ہے لنگر تقسیم کی جاتی ہے اس سے خیر و برکت حصول کیا جاتا ہے لیکن علمی حصول علمی خیر و برکت
علمی اصلاح کا بھی ہونا بہت ضروری ہے. It is necessary that we understand how to make and utilize our gathering as useful as possible. So the gathering is useful when we understand the significance, the meaning, and the teaching. This ayah from Surah Yunus, verse number 58, قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَٰلِكَ فَلْيَفْرَحُوا وَخَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. سبحان الله. If it is translated in simple terms, قُلْ فَرْمَا دِجِي يَا رَسُولَ صَلَى اللَّهُ عَلَيْكَ وَسَلَّمُ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ اللہ کے فضل اور اس کے رحمت کے بارے میں فرما دیجئے. کیا فرمائیے یا رسول اللہ؟ اللہ کے فضل اور اس کے رحمت کے بارے میں فرما دیجئے. Tell them your ummah about Allah's fadl and about Allah's rahmah. فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُ. عربی میں قاعدہ ہے کہ کسی ایک شخص میں اگر دو کوالٹی موصوف ہے تو صرف ذالکہ کہتے ہیں, اور اگر کسی دو چیز سے مخاطب ہونا ہو تو فَبِذَلِكَ کے بعد ذالکہ آتا ہے اور پھر اس کا جو جمع ہے اولئک آتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو چیزیں بیان کی یہاں پہ, فضل اور رحمت. تو فضل الگ اور رحمت الگ شے پر نہیں ہے بلکہ ایک شخص پر بیان کیا جا رہا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُ وَخَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. اور اس سلسلے میں جس شخص کے اندر اللہ کا فضل بھی ہے اور اس کی رحمت بھی ہو, جب